نحمده ونسلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم دستِ حبس میں تیرے جفا ہے دستِ حبس میں تیرے جفا ہے تم بھی چپ ہو ہم بھی چپ ہیں کیسی عبرتناک سزا ہے تم بھی چپ ہو ہم بھی چپ ہیں شہرِ تمنا سہما سہما لرزا لرزا بزمِ حیال سارا عالم خوف زدہ ہے تم بھی چپ ہو ہم بھی چپ ہیں گھٹ گھٹ کر مر جانا بھی دل والوں کی رسم نہیں یہ جینا بھی کیا جینا ہے تم بھی چپ ہو ہم بھی چپ ہیں سدیاری بکار آج کی اس پروکار تقریب میں ذکر چلا ہے کشمیر کا جنت نذیر کا ذکر چلا ہے اس کشمیر کا جہاں کبھی پھول کھلتے تھے جہاں کی ہوائیں مترنم تھی جہاں کی فضائیں مسکراتی تھی جہاں کبھی جھرنے گنگناتے تھے جہاں کی زمین گلاب و زعفران اگاتی تھی جہاں سیاح آتے تھے تو بے ساختہ پکارتے تھے گر فردوس بروئے زمین است ہمی استو ہمی استو ہمی است آج حسن کشمیر کہنا گیا ہے وادی جنت نذیر جہنم کا انگوڑا پیش کر رہی ہے کشمیر کے کوہ دمن میں مرد رقص کر رہی ہے وادی ظلمت ہے دریا دریا تاریکی ہے گھر گھر اندھیرا ہے آج کشمیر میں جھرنوں میں لب خاموش ہے فضاؤں میں سکوت ہے 8 لاکھ بھارتی فوجوں کے منحوس قدموں کی چاپ میں آبشاروں کا تلنگانہ گم ہے سری نگر کے مضافات میں 1 لاکھ شہیدوں کا قبرستان ان پر ہونے والے ظلم کی داستان بیان کرتا ہے کشمیر کے لاکھوں بڑھ وزن کی بینائی پہلے قدوں کی نظر ہو چکی ہے انسانی حقوق کی مقامی تنظیم انٹرنیشنل فورم فار جسٹس آف ہیومن رائٹس کی رپورٹ کے مطابق 579 افراد پہلے قدوں کی فائرنگ سے متاثر ہوئے ایک اور رپورٹ کے مطابق 70,000 افراد قتل کر دیے گئے 8,000 افراد غائب کر دیے گئے اور معصوم 8 سالہ آصفہ کو بے آبرو کر کے قتل کر دیا گیا آج وہ کشمیر ہے محکوم و مجبور و فقیر آج وہ کشمیر ہے محکوم و مجبور و فقیر کل جسے اہل نظر کہتے تھے ایران صغیر آج کشمیر میں برہانے خوشنما گیت نہیں گا رہے دین کرتے ہیں کشمیر کے بچے لوگ سنگین پر اچھالے جا رہے ہیں جوان تہتے ہو رہے ہیں بنتے کشمیر کا دامن تار تار چادر اور چار دیواری کا تقدس پامال ہے امید کے کھیت بنجر ہیں والے سبا کا دم گھٹ چکا ہے سرسر کو دھواں ہے چنار اداس ہے جہلم ناشے اٹھا اٹھا کر تھک چکا ہے اور نیلم خون بہا بہا کر تھک چکا ہے گزشتہ 70 سالوں سے کشمیریوں پر عرصہ حیات تنگ ہے ان کا جرم صرف اور صرف یہ ہے کہ وہ ہندوستان سے اپنا پیدائشی قانونی اور آئینی حق مانگتے ہیں وہ آزادی مانگتے ہیں وہ لے کے رہیں گے آزادی ہے حق ہمارا آزادی تیرا باپ بھی دے گا آزادی کے نعرہ مستانہ بلند کرتے ہیں یہ وہ جرم ہے جس کی پاداش پر ان کی ہر صبح صبح کربلا اور ان کی ہر شام شام غریبا ہے کتوں اور گیتوں کی تکلیف پر آنسو بہانے والے مغربی ممالک کے دل کشمیریوں کے لیے نہیں دکھتے کشمیریوں کا درد کسی نے سمجھنے کی کوشش نہیں کی جانوروں کے درد میں مبتلا قوم کو پلوامہ کی میرا بیوی کی تکلیف دکھائی نہیں دی جن کی جواب سالہ بیٹی کو ان کے سامنے بے آبرو کر کے قتل کر دیا گیا کشمیر کا ہر گھر لوٹا ہر گھر جلا ہر گھر بے آبرو ہوا ہر گھر سے جنازہ اٹھا ہر گھر کی عزت پامال ہوئی لیکن کسی کو کشمیر کا درد دکھائی نہیں دیتا آلی جان ستنے ذریفے کی انتہا ہے کہ کشمیریوں پر ڈھائے جانے والے مظالم اور سپاہکارانہ قتل پر دنیا کی آنکھیں بند ہیں اسلامی دنیا کی زبان گنگ ہے اقوام متحدہ کی آنکھوں اور کانوں میں سیسا پڑا ہے اقوام عالم کے زمینوں پر مصلحتوں کے پردے پڑے ہیں امریکہ اور غربی ممالک میں اگر کسی کے پاؤں میں ہلکی سی موج آ جائے تو اقوام متحدہ کے ایوانوں میں ہلچل مچ جاتی ہے لیکن کشمیریوں کی جیو پکار سن کر بھی اس ادارے کے کانوں پر چوں تک نہیں گنتی کہ دوہرے امیال اس پر 3 حرف بھیجنے کا تازہ کرتا ہے دنیا کی اسی سر بحری مجھے والا بےحسی اور خاموشی میں کسی شاعر نے کیا خوب کہا ہے پکارتے ہیں وہ کشمیر کے گلی کوچے پکارتے ہیں وہ کشمیر کے گلی کوچے بلا رہے ہیں وہ چلتے ہوئے در و دیوار لگا رہے ہیں تماچے ضمیر عالم پر لگا رہے ہیں تماچے ضمیر عالم پر وہ کشت گانے ستم سے اٹے ہوئے بازار میں نہیں میں بلا ہوں آج کے اس تقریری مقابلے کی اگلی مقررہ ہے ادینہ